الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ ارشادات کی اس مجلس میں یہ بات ہم سے آپ سے یقیناً پوشیدہ نہیں ہے. سب جانتے ہیں مسلمان اس وقت خاص طور سے ہندوستان کے مسلمان جن پریشانیوں سے دو چار اس وقت ہیں، محرومی، مایوسی، ظلم و زیادتی، دن بدن اس کی رفتار بڑھتی ہوئی، ان کو مایوسی محرومی سے جھنجھلاہٹ تک لے جاتی ہے اور پھر اس سے ان کی طبیعتوں میں غصہ پیدا ہوتا ہے اور غصے سے آدمی کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں متاثر ہوتی ہیں، پھر وہ صحیح فیصلے کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہتا. جو اس کو کہنا چاہیے وہ کہتا نہیں، کہنا چاہتا ہے تو زبان سے نکلتا نہیں. غصے میں جب آدمی ہوتا ہے تو جو وہ کہنا چاہتا ہے اس کی زبان پر وہ جاری ہونے کے بجائے وہ الفاظ کلمات جاری ہوتے ہیں جو وہ نارمل حالت میں ہرگز ادا نہ کرتے. اس سے کیا ہوتا ہے، برابر مشکلات بڑھتی ہیں، آدمی ٹینشن کا شکار ہو جاتا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں معطل ہو جاتی ہیں، قوت فیصلہ ختم ہو جاتی ہے، پھر وہ ہر وقت سوتے جاگتے ٹینشن کا شکار رہتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ آج کل کے زمانے میں یہ بات لوگ خوب اچھی طرح سمجھ چکے ہیں کہ سب سے بڑی بیماری اس زمانے کی وہ ٹینشن ہے. بڑی بڑی بیماریاں اسی سے جنم لیتی ہیں اور ان تمام میں بڑا دخل کس کا ہے، غصے کا. غصے پر کنٹرول کرنا، اس کو پی جانا، صبر، سکون، حلم، بردباری، برداشت، ان چیزوں پر کنٹرول رکھتے ہوئے اپنے آپ. کسی نے کچھ کہا ایسا جس سے ہماری طبیعت میں غصہ آیا تو ہم اس پر کنٹرول کریں اور برداشت کریں، صبر کریں، اس بات کو جواب دینا ہے ہمیں لیکن اس وقت ٹال دیں، ابھی نہیں، موقع آنے پر اس کا جواب دیں گے. اگر یہ خوب اختیار کریں ہم تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں اور جو پریشانیاں ہمیں لاحق ہیں یہ پریشانیاں دم توڑ جائیں. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مختصر سی حدیث سماعت فرمائیں. تاریخ جرجان علامہ ثانی کی اور الکامل ابن عدی کی اور الصحیحہ علامہ البانی کی، ان تینوں کتابوں میں یہ حدیث لکھی ہوئی ہے. حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں جب آدمی کو غصہ آئے، رسول اکرم فرماتے ہیں جب بہت زیادہ غصہ ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے، تو تمام طرف سے توجہ ہٹا کر وہ اپنی زبان سے کہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ. یہ کہے اس کے معنی و مطلب کو ذہن میں رکھتے ہوئے، غصہ شیطان کی طرف سے ہے، یہ مجھے سیدھے راستے سے ہٹا کر بھٹکا کر میرے لیے دشواریوں اور پریشانیوں کا راستہ ہموار کر رہا ہے، اعوذ باللہ. میں اس کے شر سے بچنے کے لیے اپنے رب کی پناہ میں آتا ہوں. رسول اکرم فرماتے ہیں سکن غضبہ، تو اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا، ڈاؤن ہو جائے گا، اس کیفیت سے وہ نکل جائے گا جس کیفیت میں وہ مبتلا ہو گیا ہے. تو کتنا پیارا اچھا نسخہ ہے ہزاروں بیماریوں اور پریشانیوں سے بچنے کا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے پر کنٹرول کی شکل میں ہمیں بتایا ہے. وہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس حدیث پر عمل کریں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر عمل کر کے اپنے آپ کو بہت ساری پریشانیوں سے بچائیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.